لازم ننسى الأمان. لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. ہم انتہائی مشکور ہیں حجت الاسلام والمسلمین حضرت آیت اللہ سید عقیل الگروی صاحب کے کہ انہوں نے اپنے قیمتی لمحات میں سے سرزمین خس و خاشاک مدینۃ الاولیاء کے قدیم جامع نشتر میڈیکل یونیورسٹی کے لیے وقت نکالا. ہم نہایت مشکور ہیں. اسکاؤٹ سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور بر محمد و آل محمد صلی اللہ آئیے اس نعتِ کے قرآن کی محفل میں صدائے احتجاج بلند کریں اس قرآن صامت کی خاطر کہ جس کی قدر دنیا والوں نے تو نہ کی مگر خدا نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. ارشاد ربانی ہوتا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. بے شک ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم اس کے محافظ ہیں. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. ہم اس کانفرنس کی توسط سے سویڈن اور ڈنمارک میں ہونے والی قرآن کی بے حرمتی کی مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو بین الاقوامی فورمز پر اٹھائے. اس مسئلے پر ہم یہاں علامتی احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. سب سے گزارش ہے اپنی اپنی نشستوں پر کھڑے ہو جائیں اور میرے ساتھ شعار کا جواب دیں. قرآن وہ کتاب ہے. آپ کے ہاتھوں میں قرآن مجید جو ہے اس کو بلند کریں. قرآن وہ کتاب ہے. قرآن وہ کتاب ہے جو اسوائے رسول ہے ہمارا وہ اصول. جو اسوائے رسول ہے لبیک یا کتاب اللہ. لبيك يا كتاب الله. لبيك يا كتاب الله. لبيك يا رسول الله. لبيك يا رسول الله. لبيك يا رسول الله. گزارش کروں گا کہ تمام حضرات اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں. اب میں بلا تاخیر گزارش کروں گا حضرت آیت اللہ سید عقیل الگروی صاحب سے کہ وہ اس سالانہ امام حسین کانفرنس میں خطاب کریں. اللہ اکبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الإمام عليه السلام أبو عبد الله الحسين عليه السلام: لا يكمل العقل إلا باتباع الحق. حضرات، انتهائي صميمانا مخلصانا تبریک اور تہنیت کے مستحق ہیں جو اس دانشگاہ میں ایک تواتر کے ساتھ گزشتہ 50-51 برسوں سے یوم حسین کا انعقاد کرتے ہیں. حضرت سید الشہداء سبط رسول امام ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام ان شخصیتوں میں سے ایک شخصیت کے حامل ہیں جو شخصیتیں حق سبحانہ و تعالی کے اس عالم ہستی میں بے کراں عظمتوں کی حامل ہیں. امام حسین علیہ السلام کی ذات گرامی اور آپ کی شخصیت ایسی آسان نہیں ہے کہ اس کی عظمت تک عام ذہن انسانی پہنچ سکے. بے کراں ہے آپ کی شخصیت، آپ کی عظمتیں بے کراں ہیں، آپ کی قربانیاں بے کراں ہیں. مہد سے لے کر اور مقتل تک، مہد سے لے کر مشہد تک، آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ قابل غور، لائق مطالعہ اور شایان استفادہ. وہ کس طرح حاصل ہوتا ہے؟ حضرت سید الشہداء ارشاد فرماتے ہیں کہ دراست العلم لقاح المعرفہ. جب انسان مسلسل علمی ریاض کرتا ہے، علمی ریاضت کرتا ہے، تو ایک منزل وہ آتی ہے کہ معرفت پیدا ہو جاتی ہے. یعنی وہ جن معانی کی صورتیں نہیں ہوتی انہیں بے صورت بھی پہچان لیتا ہے. جو حقائق جسم نہیں رکھتے انہیں بھی پہچان لیتا ہے اپنے دل کی نگاہ سے. یہ علمی تربیت، یہ فکری تربیت، یہ منطقی تربیت، یہ حکیمانہ تربیت کس کے کلام سے حاصل ہو رہی ہے؟ سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. اندازہ کیجئے چھوٹے چھوٹے فقروں میں آقا حسین نے کیا کیا فرمایا. اور پھر اگر آپ جو لوگ خاص طور سے میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ہیں،
صرف دعائے عرفہ جو ہے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خاصی طویل ہے، اسے اگر مطالعہ کریں آپ کو فیزیولوجی اس میں ملے گی، اناٹومی اس میں ملے گی، نہ جانے کتنے نکاح تو کتنے شعبہائے علوم طب آپ کو دعائیں عرفہ کے متن میں مل جائیں گے، اس فرق کے ساتھ کہ ظاہر ہے کہ وہ دعا با اسلوب دعا ہے، ایک عرفانی متن ہے، سائنسی متن نہیں ہے. اگر سائنسی متن ہوتا تو اس کا اسلوب کچھ اور ہوتا، چونکہ وہ عرفانی متن ہے تو اس میں حقائق کو بیان کرنے کا اسلوب الگ ہے، لیکن حقائق سموئے ہوئے ہیں اس میں. ہم سمجھتے ہیں کہ جو طلاب علوم طبیہ ہیں، جو میڈیکل سائنسز کے ریسرچرز ہیں، انہیں صرف روز عرفہ نہیں، انہیں گاہے بگاہے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائے عرفہ ویسے بھی پڑھنی چاہیے، تاکہ اللہ سے بھی رشتہ ہو اور خلق اللہ کی فہم بھی حاصل ہو جائے. آقا حسین کے کلام میں بھی نور ہے، بے کراں نور، بے کراں ہدایت، بے کراں فوائد ہیں، اور آپ کی شخصیت تو ویسے ہی بے کراں ہے. بلا سبب حضرت رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر تعظیم نہیں فرماتے تھے کہ نماز کی حالت میں، سجدے کی کیفیت میں آپ کو پشت پر دیر تک تشریف فرما رہنے کے لیے اذن عطا فرماتے تھے، جب تک حسین خود پشت نبوت سے اتر نہ آئے اس وقت تک آپ سجدے سے سر نہیں اٹھاتے تھے. یہ کیفیت کیوں تھی؟ محدثین نے اسے اہتمام کے ساتھ نقل کیا ہے، کیوں کیا ہے؟ یا اور تمام جو انداز تھا کہ حضرت امام حسین کو ممبر پر بٹھاتے تھے اپنے پاس، اس وقت عمر کیا تھی؟ 5 برس 4 برس 6 برس، زیادہ سے زیادہ کہ 5 برس 6 برس کے امام حسین کو برابر میں بٹھا کے اصحاب سے، تمام موجودہ لوگوں سے، موجود لوگوں سے ارشاد فرماتے تھے، ھذا حسین فاعرفوه، یہ حسین ہے اسے پہچان لو، اس کی معرفت پیدا کرو. مقام ختم نبوت پر فائز امام المرسلین یہ فرما رہا ہے، کیا صرف فرد محبت میں کہ نانا کو نواسے سے محبت زیادہ تھی، وہ فرما رہے ہیں یہ حسین ہے اسے پہچان لو، اس کی معرفت حاصل کرو. اس لیے کہ یہ حسین ہوتا ہے جس کے ایک ایک جملے سے سائنس کی ایک ایک شاخ پروان چڑھ سکتی ہے، علم کے ابواب کھل سکتے ہیں آپ کی، آپ کے اقوال، اور پھر اگر آپ کی سیرت اور آپ کے عمل کی طرف توجہ فرم کریں اور اس کے اسرار اور حکم، اس کے رموز میں غور کریں تو پھر تو فرش تا عرش وہ ابواب علم و حکمت کھلتے ہیں کہ عام انسانی ذہن اس کا احصا نہیں کر سکتا، شمار نہیں کر سکتا. اذان ظہر قریب ہے، میں اس سے زیادہ گفتگو نہیں کروں گا، صرف ایک جملہ اور عرض کروں گا کہ وجودی جہت سے آقا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ دنیا کی مظلوم ترین شخصیت ہیں، یہی کہا جاتا ہے. یہ فقیر عرض کرتا ہے، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام بے شک مظلوم ترین شخصیت ہیں، لیکن دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ اس کائنات کی شجاع ترین شخصیت ہیں. ایسی شجاع ترین شخصیت کہ دوسرے شجاع سامنے ہو تو ان کا خوف آتا ہے، حسین کا نام کوئی لے لے تو ہر دور کا فرعون لرز جاتا ہے. آپ دیکھیں یہ مسلسل جو تاریخ میں ذکر حسین پہ پابندیاں لگائی جاتی رہی ہیں، مجلسیں نہیں کر سکتے، ان کا نام نہیں لے سکتے، مسلسل یہ 1400-1500 برس میں ہمیشہ یہ دنیا میں ہوتا رہا. کیوں ہوتا رہا؟ اس لیے کہ حکمرانوں کو صرف نام حسین سن کے ایک خوف طاری ہو جاتا ہے کہ اگر کچھ لوگ حسینی پیدا ہو گئے تو پھر ہمارا ظلم و استبداد باقی نہیں رہے گا،
ہمارا باطل نظام باقی نہیں رہے گا. یعنی گویا شجاعت حق کا پیکر ہے حسین، گویا قدرت الہیہ کا ایک رمز ہے نام حسین. انسان حسین کا نام سنتا ہے اور اسے اللہ کا جلال نظر آتا ہے. علمی مقامات سے لے کر، علمی تربیت سے لے کر روحانی تربیت تک، جمالیات ہستی، جمالیات وجود سے لے کر جلال ہستی تک، ہر اعتبار سے ذات امام حسین، نام امام حسین، ذکر امام حسین عظمتیں رکھتا ہے اور بے کرا عظمتیں، بے کرا عظمت. اور بس اس جملے پہ ختم کر رہا ہوں کہ کل ذات امام حسین حجت تھی، آج نام امام حسین حجت ہے. نام حسین ابن علی حجت ہے. کل ان کا وجود مبارک و مقدس اللہ کی طرف سے تمام انسانوں کی آزمائش و امتحان کے لیے ایک مرکز تھا، آج نام امام حسین اللہ کی طرف سے تمام انسانوں کے لیے آزمائش اور امتحان کا ایک وسیلہ ہے، اور آپ کا ذکر مبارک تمام انسانوں کے لیے آزمائش اور امتحان کا ایک وسیلہ ہے. آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ہر سال 50-51 برس ہو گئے آپ ذکر حسین کرتے ہیں، نام حسین بلند کرتے ہیں، وہ آپ اس آزمائش اور امتحان میں کامیاب ہو رہے ہیں. پروردگار آپ کو اس دنیا میں اور اس دنیا میں، علمی دنیا میں، عملی دنیا میں ہر لحاظ سے کامیابیاں عطا فرمائے، سرفرازیاں عطا فرمائے. اپنے دو مصروں پر گفتگو تمام کر دیتا ہوں. یہ شعر کئی جگہ میں نے عرض کیا ہے، لیکن بہرحال چونکہ خود مجھے اپنا یہ شعر اچھا لگتا ہے تو میں آپ حضرات کے سامنے مقرر پیش کر دیتا ہوں. جوش ملیح آبادی نے کہا تھا کہ ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھا. یہ تو جوش نے کہا ہے. اس فقیر نے کہا ہے، نہ مدرسے، نہ مساجد، نہ فلسفہ، نہ کلام. نہ مدرسے، نہ مساجد، نہ فلسفہ، نہ کلام، ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی ہے. آپ کے لیے بہت دعائیں، آپ کے اس ادارے کے لیے، اس یونیورسٹی کے لیے بہت دعائیں، اس کے تمام مشتغلین، وائس چانسلر صاحب، تمام اساتذہ، تمام فیکلٹی ممبرز، تمام لیکچررز، تمام اسٹوڈنٹس، تمام ریسرچرز، سب کے لیے بے کرا دعائیں. بتوسل سرکار سید الشہداء دعا کر رہا ہوں، پروردگار آپ کو علمی اور عملی تمام محاذوں پر سرفرازیاں عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام شرکا